معاہدہ جاری رکھیں گے ہر سطح پہ بین الاقوامی طور پر بھی اور بائیلیٹرل بھی. اس کے علاوہ ہم ٹھیک ہے, ہماری پالیسی ہے تمام ہمسایوں کے ساتھ پیسفل نیبرہڈ کی تاکہ ترقی کا عمل ہو, کنیکٹیویٹی ہو, لیکن یہ پالیسی ہم جاری رکھیں گے ڈگنیٹی اور آنر کے ساتھ اور اپنے قومی مفادات کے دائرہ کار میں رہتے ہوئے. اور اسی حوالے سے ہم ڈائلاگ بھی کریں گے ہندوستان کے ساتھ تمام مسائل پر, لیکن بشرطے کہ کشمیر کا مسئلہ اس میں شامل ہو اور جو اقوام متحدہ کے قراردادے ہیں اس کے مطابق اس کا حل شامل ہو تیسرا. اور چوتھا, جو ہندوستان کی اگر کوئی جارحیت ہوگی تو اس کا بھرپور جواب دیں گے, کیونکہ ہم اس وقت جو ہماری صلاحیت ہے اپنی سرحدوں کی حفاظت کرنے کے اپنے مفادات, وہ انشاءاللہ خدا کے فضل سے بھرپور طریقے سے جاری ہے, تو ہم کسی دباؤ میں نہیں آئیں گے, ہندوستان کی عجیب نہیں ایکسیپٹ نہیں کریں گے. یہی چار نکات ہیں جو ہماری پالیسی کا ہے. اس کا رخ اور انٹینسٹی وقت وقت بدلتی رہتی ہے, لیکن اس پہ پوری قوم کی حمایت ہوگی تو انشاءاللہ ہمیں اس میں کامیابی حاصل ہوگی. واخر دعوانا. بہت شکریہ جی. مشیر خواجہ سرتاج عزیز.